اوٹو نا نہیں مارنا نہیں مارنا نہیں اس طرح جاؤ جاؤ اس طرح جاؤ اس طرح میرے پیچھے چپل ڈال دو چپل ڈال یہ کرسی چپل ڈال میرے پیچھے آؤ کرسی ہاں میرے پیچھے آؤ اس طرح ہاں آپ بھی آئے آپ بھی آئے آپ بھی آئے نا شاباش آ جاؤ نا جب